औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला ख़ान में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ इसकी डिमांड मेरे पास बहुत ज़्यादा है। पहले भी इस टॉपिक पर वज़ाइफ तो मैं अपलोड करती रहती हूँ, लेकिन डिमांड सबसे ज़्यादा इसी टॉपिक की होती है। इसी वजह से ज़्यादा इस टॉपिक पर वजीफ़े कोशिश करती हूँ कि अपलोड करूँ, लेकिन मेरे बहुत सारे वजीफ़े इस तरह के होते हैं जो हर मकसद के लिए होते हैं, जिसमें सारे मकासद आ जाते हैं ताकि कोई भी जो है जिसको जो चाहिए होता है वो यानी कि मकसद उसने पूरा करना होता है वो इन वजीफ़ों से फ़ायदा उठा सके। तो लेकिन जो आज का अमल है वो ख़ास मोहब्बत के हवाले से है, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर इतनी डिमांड है कि ऐसा कोई वजीफ़ा बताएं किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए, किसी को मुसख्खिर करने के लिए, किसी को अपना बनाने के लिए। किसी का ये मसला है कि मियाँ बीवी के बीच में भी जिस तरह से हो जाता है, प्रॉब्लम आ जाती है, तो मोहब्बत पैदा करने के लिए, या कोई रिश्ता है, दोस्त हैं, एक दूसरे से लड़ाई हो गई है, झगड़ा हो गया है, एक दूसरे से मोहब्बत पैदा करने के लिए, यानी रिश्तों के बीच में मोहब्बत पैदा करने के लिए कोई भी रिश्ता हो सकता है। ठीक है, ज़रूरी नहीं कि एक ही रिश्ता है कि लड़की और लड़का ही हैं तो वो एक दूसरे के लिए अमल करना चाहते हैं। यानी रिश्तों में मोहब्बत पैदा करने के लिए ख़ास अमल है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए, और ये गारंटेड अमल है, मुजारिब अमल है, और जिसने किया है उसको फ़ायदा भी पहुंचा है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ क्या है कि यकीन होना चाहिए। अगर यकीन रख के करेंगे तो बहुत फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि शक के साथ फिर फ़ायदा नहीं होने वाला। अगर आप शक करते हैं ना कि जी करके देख लेते हैं, बाज़ जगह मैंने कमेंट्स पढ़े, लोग एक दूसरे को मशवरा दे रहे होते हैं, ये नहीं देख रहे होते कि हम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, कि ये कुरान पाक की आयत है या ये अल्लाह ताला का नाम है। ये चीज़ उन्होंने नहीं देखनी होती। मजाक उड़ाने वाला स्टाइल होता है, करके देख लो शायद तुम्हें फ़ायदा हो जाए। ऐसे कमेंट करना जो है वो अच्छा नहीं है आपके लिए। आप मैं अल्लाह की कलाम यानी कि कुरान पाक की सूरतों और अल्लाह ताला के नामों के वज़ाइफ बना कर लाती हूँ, तो इनका मजाक उड़ाना तो बनता ही नहीं है। बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है आपको क्या चीज़ आपके लिए बेहतर है और क्या चीज़ आपके लिए बेहतर नहीं है, तो वो उसने आपको वही अता करना है जो आपके हक में बेहतर है। तो मोहब्बत के हवाले से जब अगर स्पेशल यानी कि जिस तरह मोहब्बत के हवाले से एक अमल किया जा रहा है, यानी एक लड़का लड़की के लिए या लड़की लड़के के लिए जब कोई अमल करती है, तो हमेशा मैं यही कहती हूँ कि पहले इस्तिखारा कर लें। ठीक है, पहले इस्तिखारा कर लें कि जिस शख्स के लिए, क्योंकि आप लोगों की नियत निकाह की होती है। लड़कियां अक्सर मुझसे जब सवाल करती हैं ना ऐसे वज़ाइफ का कि हमें इस तरह के वज़ाइफ बताएं, कि हाँ उनके दिल में उनकी नीयत जो होती है वो निकाह की होती है, कि जिस लड़के के लिए वो ये अमल करना चाहती हैं वो उससे शादी करना चाहती हैं, तो तभी वो ये अमल करना चाहती हैं। तो निकाह की नीयत होती है, तो आप इस्तिखारा ज़रूर किया करें कि वो शख्स जिसके लिए आप ये अमल करने जा रहे हैं या जा रही हैं वो आपके हक में बेहतर है या नहीं है। अगर तो आपको इस्तिखारे में अच्छा जवाब, अच्छा रिस्पांस मिलता है कि हाँ वो आपके हक में बेहतर है, फिर आप ज़रूर अमल करें और सदका खैरात देकर यकीन रख के सब्र और हौसले के साथ फिर वजीफ़ा किया करें। ज़्यादा परेशानी के आलम में भी वजीफ़े जो हैं वो अक्सर तवज्जो नहीं ले पाते, हमारी तवज्जो नहीं होती उस तरफ, हम परेशान होते हैं, हमारा माइंड जो है, हमारा दिमाग जो है वो सख्त परेशानी के आलम में होता है, तो हम वजीफ़े पे अपना जो है तवज्जो नहीं दे पाते हैं। तो इसलिए सब्र और सुकून के साथ अमल किया करें, वजीफ़ा किया करें, और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी ज़रूर करें। ठीक है, जब आप कोई वजीफ़ा करने लगते हैं तो उससे पहले अपने आप को 5 वक्त की नमाज का आदी बनाएं, उसके बाद फिर अमल करें। ठीक है, और नमाज तो वैसे भी ज़रूरी है, और बाकी दुरूद शरीफ पढ़ें ज़्यादा से ज़्यादा। ये नहीं मैं कहती कि इतनी दफ़ा पढ़ें इतनी दफ़ा पढ़ें, बस कसरत से पढ़ें, बग़ैर गिने, बावज़ू बेवज़ू पढ़ते रहें। और
استغفار کا میں آپ سے کہتی ہوں، استغفار کا کوئی بھی کلمہ رات کو سونے سے پہلے وہ میں کہتی ہوں کہ 1000 بار کم سے کم اور 2000 بار زیادہ سے زیادہ پڑھ کے سویا کریں، اور قرآن پاک کی تلاوت ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو ان سارے اعمال سے برکت بھی ہوگی، آزمائشوں سے بھی نکلیں گے، گناہ جھڑ جائیں گے، اور بہت ساری رحمتیں، فضیلتیں، درود شریف کی تو اپنی ایک فضیلت ہے، تو گناہ اس سے بھی جھڑتے ہیں، تو ضرور کریں یہ عمل، ٹھیک ہے؟ یہ سارے اعمال اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، انشاءاللہ تعالیٰ پریشانیاں رخصت ہو جائیں گی، خوشیاں ہی آئیں گی آپ کے پاس، ٹھیک ہے؟ اور آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی اور دنیا بھی سنور جائے گی، تو وظیفے بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ تو وظیفہ کرنے سے پہلے چونکہ یہ محبت کا عمل ہے، وہ میں بتا چکی ہوں، لازمی استخارہ کریں اگر آپ نکاح کی نیت سے ایک عمل کرنے جا رہے ہیں تو آپ نے، بہت آسان عمل ہے، بالکل مشکل نہیں ہے۔ جیسے آپ کہتے ہیں آپ کے بتائے ہوئے وظیفے کامیاب بھی ہوتے ہیں لیکن مشکل بڑے ہوتے ہیں، تو لیکن کرنا تو پڑتا ہے نا، پھر کچھ پانے کے لیے تو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے نا۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے وہ بہت آسان ہے، اور پہلے میں نے جب جن لوگوں کو بتایا تھا، یا میں نے پہلے شاید بتایا تھا، تو اس پہ کمنٹس بھی ہیں کہ کافی لوگوں کو اس عمل سے فائدہ ہوا تھا۔ تو چونکہ نئے سبسکرائبر آ چکے ہیں تو اس وجہ سے میں دوبارہ یہ وظیفہ بتا رہی ہوں، بہت پہلے میں نے بتایا تھا، تو گارنٹیڈ ہے، کامیاب عمل ہے، اور اس کا جو ٹائم ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد کسی وقت بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، یعنی آپ نے لیٹ نائٹ کرنا ہے، جب آپ کو ساری رات میں کس وقت بھی ایزی ہے آپ کے لیے، لیکن سکون ہونا چاہیے، سکون کے ٹائم آپ نے یہ عمل کرنا ہے کہ کوئی آپ کو بلائے نہ، آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، آپ کی پوری توجہ جو ہے وظیفے میں ہونی چاہیے۔ آپ نے 3 مرتبہ پہلے وضو کر لیں، وضو کرنے کے بعد 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ نماز میں جو درود شریف پڑھا جاتا ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد پھر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں، یا ودودو، یا رؤوفو، یا رحیمو، یہ اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں، یا ودودو، یا رؤوفو، یا رحیمو، اسی تعداد کے ساتھ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا، تسبیح کے ایک دانے پہ تینوں نام جو ہیں وہ اکٹھے پڑھے جائیں گے۔ ان تینوں کو آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے اور 300 مرتبہ یعنی 3 تسمیاں آپ نے مکمل کر لینی ہیں۔ پہلے درود شریف پڑھیں، پھر نیت کریں، جس کے دل میں اپنے لیے محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں اس کا نام لے کر اپنے رب سے دعا کیجئے، پھر اس کے بعد 3 تسبیحاں اس کی پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے تینوں نام کی جو میں نے بتایا، اس کے بعد جب ختم ہو جائے 300 کمپلیٹ ہو جائے، پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر تھوڑی سی ڈیٹیل سے دعا مانگیں، خوب رو کے عاجزی سے گڑ گڑا کے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا، اور جب آپ یہ عمل کر رہے ہوں گے آپ خود محسوس کر لیں گے کہ اس کا آپ کو کتنا فائدہ ہو رہا ہے، اور آپ نے کمنٹس میں اپنا جو اس کا رزلٹ ہے وہ ضرور بتانا ہے جب آپ یہ عمل کریں گے۔ اور یہ زیادہ لمبا عمل بھی نہیں ہے، صرف 11 دن کا عمل ہے، لیکن لگاتار کرنا ہے بغیر کسی ناغے کے، ناغا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ناغا کریں گے تو پھر نئے سرے سے آپ کو یہ عمل دوبارہ شروع کرنا پڑے گا، اس لیے لڑکیوں کے لیے خاص میں کہوں گی کہ وہ اپنے مخصوص ایام سے فارغ ہو کر پھر یہ عمل کریں، ٹھیک ہے؟ تاکہ ان کے 11 دنوں کے بیچ میں بھی ناغا نہ آئے، اور صرف 11 دن تو کرنا ہے، تو یہ عمل جو ہے ناغے کے بغیر کیا جائے گا لگاتار، تو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کو۔ بس یقین رکھیں اپنے رب کی ذات پر، مایوسی سے بچیں، اور ایک وقت میں ایک وظیفہ کریں، ٹھیک ہے؟ اس مقصد کے لیے کوئی دوسرا وظیفہ اس وظیفے کے ساتھ یا کسی بھی وظیفے کے ساتھ نہ کیا کریں، ایک وقت میں ایک عمل کیا کریں۔ ہاں ویسے اگر آپ کوئی تسبیح وغیرہ پڑھتے ہیں اللہ کے نام کی، یا کوئی بھی لوگوں نے روٹین بنا رکھی ہوتی ہے، سب کو اپنا اپنا پتہ ہوتا ہے، وہ ضرور پڑھیں آپ، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن کسی اور مقصد کے لیے یا اسی مقصد کے لیے ایک وقت میں 2 عمل نہ کیا کریں۔ صرف رزق کے حوالے سے اگر آپ کوئی وظیفہ کر رہے ہیں وہ آپ ہر وظیفے کے ساتھ کر سکتے ہیں، اس کے لیے مشکل نہیں ہے، لیکن ایک ہی مقصد کے لیے 2 وظیفے کرنا وہ ٹھیک نہیں ہے۔ بہرحال آپ نے ایک وقت میں ایک عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور صبر کریں، انتظار کریں، 11 دن کے اندر اندر انشاءاللہ آپ کو رزلٹ ملے گا،
آپ خود دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے. تو یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو. انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. آپ کو اگر کوئی وظیفہ چاہیے تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی ایک نیا وظیفہ لے کے. تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.